جی ہاں دوستو تاہیں خبر ہے 15 ڈیئن کا پو بٹھی نیشنل ہائی وے بند لگو پیا ہے ڈرائیور کنڈکٹر پانچ مدد پان روڈ صحیح کر رہے ہیں تمہارا پولیس والا کہاں ہے تمہارا بدلنے والا ہے کوئی پانچ پانچ دن ہو گئے ہمارا ہے کسان والا ہے یہ ہمارا ملک ہے جو ایک مہینے سے روڈ بند ہو گیا کسی کو حال نہیں پوچھا ہے یہ ہمارا ملک ہے یہ افسوس کی بات ہے رات کو اٹھا کے اور دن کو یہ سلالت یہ ہمارا ملک ہے یہ وہ کمران پہ ہم نالت بولے گا بغیرت کے اوپر ہم نالت بولے گا یہی صاحب ہے یہ ہمارا زندگی ہے تم ایک ایک مانگے ایک روڈ نہیں کھلا کیا کل دشمن حملہ کرے تم کیسے جواب دے سکتے ہیں بے شک